अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद यासिर यासीन आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। नाज़रीन, अगर आप हज या उम्रा करके आए हैं या आप उम्रा करने के लिए जाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए इंतहाई अहम है, क्योंकि आज की वीडियो में आपको बताया जाएगा कि जिस वक्त लोग हजर अस्वद का बोसा लेते हैं तो उस वक्त वो बहुत संगीन गलतियाँ कुछ करते हैं, और वो गलतियाँ उनके खिलाफ सुन्नत भी हैं, मकरूह अमल भी है और उनको उसका गुनाह भी मिलता है। और इसी गलती के बारे में आज से कुछ दिन पहले इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस ने भी लोगों को तंबीह किया है कि वो इस तरह का कोई अमल वहाँ पर ना करें। और लोगों का वो अमल कौन सा है? जिस वक्त कोई भी फ़र्ज़ नमाज हो रही होती है तो जैसे ही फ़र्ज़ नमाज मुकम्मल होने वाली होती है तो लोग सलाम फेरने से पहले ही हजर अस्वद की जानिब जाना शुरू कर देते हैं, और कुछ लोग मुल्तज़िम की जानिब जाना शुरू कर देते हैं। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि ऐसे लोगों का ये अमल जायज़ है या जायज़ नहीं है, कि कोई शख्स इमाम के सलाम फेरने से पहले सलाम फेर दे तो उसका ये ऐसा सलाम फेरना जायज़ है या जायज़ नहीं है, या ऐसे लोग जो बिना सलाम फेरे ही हजर अस्वद का बोसा लेने के लिए चले जाएं, ये अमल उनका कैसा है। और अगली सफ़ों में जो लोग बैठे होते हैं उन्होंने क्या करना है, क्योंकि लोग अगर वो वहाँ से ना उठे तो लोग तो उन्हें फलांग कर भी आगे चले जाएंगे और उनके लिए ख़तरा होगा कि लोग उनके ऊपर पाँव रख रख कर भी जाएंगे, तो उन लोगों ने वहाँ पर क्या करना है। तो इसलिए हजर अस्वद का बोसा लेना एक जज्बाती अमल है। आज की वीडियो में मैं आपको जज्बात से नहीं बल्कि कुरान और सुन्नत की रोशनी में और फ़िक़्ह की रोशनी में आपको बताऊंगा कि आपका हजर अस्वद का इस तरह से बोसा लेना ठीक है या ठीक नहीं है। तो इन तमाम मालूमात को सही तौर पर हासिल करने के लिए आपने वीडियो को पूरा देखना है, स्किप नहीं करना, वरना इनमें से कोई भी अहम चीज़ आपसे मिस हो सकती है। तो देखें, अभी हाल ही में इमाम काबा शेख डॉक्टर अब्दुर्रहमान अस्सुदैस ने एक दर्स में लोगों को ये तंबीह की है और उन्हें बताया है कि बहुत से ज़ायरीन हजर अस्वद का बोसा लेने के लिए या मुल्तज़िम पर जाने के लिए इमाम के सलाम फेरने से पहले ही हरकत करना शुरू कर देते हैं। तो उनका इस तरह से हरकत करना वो ठीक अमल नहीं है, और कुछ सिचुएशन ऐसी हैं कि जिनमें उनकी नमाज ही फासिद हो जाती है। और उन्होंने कहा कि मुक्तदी पर लाजिम है कि वो इमाम की इक्तिदा उस वक्त तक करे जब तक नमाज मुकम्मल ना हो जाए। और इसी चीज़ को समझ लीजिए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि इमाम इसलिए बनाया गया है कि लोग उसकी इक्तिदा करें, यानी कि मुक्तदी इमाम से आगे नहीं बढ़ सकता है बल्कि नमाज का हर रुकन इमाम की पैरवी में अदा करेगा। और अब एक अहम सवाल कि क्या हजर अस्वद का बोसा लेना ये लाजमी है? तो देखें, ये लाजमी अमल नहीं है, बल्कि हजर अस्वद का इस्तेलाम करना या उसका बोसा लेना ये सुन्नत अमल है। और अगर आप डायरेक्ट होंठों के साथ उसका बोसा ना ले सकें तो रश की वजह से फिर आप उसको हाथ से टच करके अपने हाथ का भी बोसा ले सकते हैं। अगर रश बहुत ज़्यादा हो कि आप हाथ को टच करके हाथ का बोसा भी ना ले सकें तो फिर आप दूर से उसको इशारा करके उसका इस्तेलाम करेंगे, और रश के दौरान ऐसा करना भी सुन्नत है। और अगर आप डायरेक्ट होंठों के साथ बोसा ना ले सकें या हाथ लगाकर उसको टच ना कर सकें तो आप पर कोई गुनाह नहीं है, लेकिन नमाज जो आप पढ़ रहे थे वो फ़र्ज़ है, और फ़र्ज़ चीज़ को छोड़कर, और वो भी फिर नमाज जैसी इबादत को अधूरा छोड़कर आप एक सुन्नत अमल को पूरा करने के लिए जाएं तो ये अमल किसी भी तरह से आपका ठीक नहीं होगा, बल्कि आइम्मा किराम ने, फुक़हा किराम ने इसको मकरूह अमल करार दिया है कि इस तरह से करना खिलाफ सुन्नत भी है और मकरूह भी है। और बहुत से अहले इल्म ने तो यहाँ तक कहा है कि अगर नमाज को अधूरा छोड़कर आप जाते हैं तो फिर आप पर गुनाह भी है। और देखें, इसमें नमाज आपकी फासिद होती है या नहीं होती है, इसके बारे में भी दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि बहुत से लोग जो करीब नमाज पढ़ रहे होते हैं हजर अस्वद के, जैसे ही इमाम सलाम फेरना शुरू करता है वो इमाम सिर्फ अभी इतना ही कहता है कि अस्सला, और वो लोग इमाम के सलाम फेरने से पहले ही एक साइड पर या दोनों साइड पर सलाम फेर कर खड़े हो जाते हैं और हजर अस्वद की जानिब और मुल्तज़िम की जानिब भागना शुरू कर देते हैं। तो ऐसे लोगों के बारे में अहले इल्म ने कहा है कि हो सकता है कि ऐसे लोगों की नमाज फासिद हो जाती हो क्योंकि उन्होंने सलाम फेरने में इमाम से पहल की है, और ये उनका खिलाफ सुन्नत और मकरूह अमल है। लेकिन कुछ लोगों की तादाद ऐसी भी है
کہ جب امام سلام کے لیے صرف الصلاۃ کہتا ہے، السلام بھی پورا نہیں کہتا، صرف الصلاۃ الف ہی ان کا ادا ہوتا ہے امام صاحب کا، اور وہ لوگ سلام ہی نہیں پھیرتے اور سیدھا بھاگتے ہیں حجر اسود کی جانب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو ایسے لوگوں کی نماز فاسد ہو جاتی ہے، کیونکہ انہوں نے سلام پھیرا ہی نہیں ہے اور انہوں نے امام کی اقتداء کی بھی خلاف ورزی کی ہے، تو اس لیے وہ خلاف سنت عمل کرنے والے بھی بنتے ہیں، مکروہ عمل بھی ان کا ہوتا ہے، امام کی اقتداء بھی نہیں کی اور انہوں نے نماز سے علیحدگی سلام کے ساتھ بھی نہیں کی، تو ایسے لوگوں کی نماز جو فرض تھی وہ انہوں نے فاسد کی ہے۔ اور پھر فرض نماز کو چھوڑ کر تو آپ ایسا کر ہی نہیں سکتے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ شریعت نے ہمیں یہی سکھایا ہے کہ پہلے فرض کو ادا کریں، فرض ادا کرنے کے بعد پھر آپ سنت کی طرف جائیں۔ اور دیکھیں، آپ جب بھی وہاں پر جائیں تو آپ نے اس طرح سے نہیں کرنا، بلکہ اپنی نماز مکمل کرنی ہے، پھر حجر اسود کا آپ بوسہ لیں۔ لیکن پریشانی کی بات یہ ہے کہ اگر آپ حجر اسود یا ملتزم کے سامنے نماز ادا کر رہے ہیں اور اگلی صفوں میں آپ ہیں، یعنی کہ پہلی، دوسری، تیسری، چوتھی، پانچویں، چھٹی، ساتویں، ان صفوں میں آپ ہیں، تو وہاں پر تو لوگ بہت بڑی تعداد میں بھاگتے ہیں حجر اسود اور ملتزم کی جانب۔ اگر آپ بیٹھ کر وہاں پر سلام دونوں طرف پھیرتے ہیں امام کے ساتھ، تو لوگ تو آپ کو کچلتے ہوئے آگے کی جانب جائیں گے، آپ کے اوپر پاؤں رکھتے ہوئے نکل جائیں گے، کیونکہ لوگوں کا تو جمع غفیر ہوتا ہے وہاں پر۔ تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے؟ تو دیکھیں، پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہاں پر جو سیکورٹی والے لوگ کھڑے ہوتے ہیں اور حجر اسود کے سامنے جو لوگ ہوتے ہیں، وہ سلام پھیرنے سے پہلے ہی لوگوں سے اس طرح سے ہاتھ کر کے التجا کر رہے ہوتے ہیں کہ نماز مکمل کریں، اس کے بعد حجر اسود کی طرف آپ آئیں۔ تو بعض دفعہ تو لوگ رک جاتے ہیں، لیکن اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ لوگ نہیں رکتے ہیں اور سیدھا بھاگ پڑتے ہیں حجر اسود اور ملتزم کی جانب۔ اگر آپ بھی اس جگہ پر موجود ہیں اور صف بندی ہو رہی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ تو آپ نے ایسی جگہ پر کوشش کرنی ہے کہ آپ کھڑے نہ ہوں، کسی سائڈ پہ آپ کھڑے ہوں، تاکہ آپ لوگوں کے اس طرح سے دھکم پیل کا نشانہ نہ بنے۔ اور خاص طور پر جو بیمار لوگ ہیں یا کمزور لوگ ہیں، جو ضعیف ہیں، وہ ایسی جگہ پر ہرگز کھڑے نہ ہوں، کیونکہ وہاں پر صرف ایک ہی ملک کے لوگ نہیں ہوتے کہ آپ اردو میں یا ہندی میں ان کو سمجھائیں گے تو وہ سمجھ جائیں گے، پتہ نہیں کون کون سے ممالک کے لوگ ہوتے ہیں اور ان کو آپ کی زبان سمجھ آتی بھی ہے یا نہیں آتی، اور جو پیچھے سے لوگ بھاگ کر آتے ہیں انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ کوئی آگے بیٹھا ہوا ہے شخص۔ تو اس لیے کمزور لوگوں نے، ضعیف لوگوں نے، بیمار لوگوں نے تو بالکل بھی اس جگہ پر نہیں کھڑے ہونا، بلکہ وہ کسی اور جگہ پر صفوں میں جا کر کھڑے ہوں۔ اور اگر آپ غلطی سے اس جگہ پر کھڑے ہو بھی جاتے ہیں تو پھر آپ نے ذہنی طور پر اس چیز کے لیے تیار رہنا ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ذہنی طور پر تیار نہیں ہوتے، پیچھے سے ہلکا سا دھکا لگتا ہے وہ گر جاتے ہیں۔ تو آپ نے ذہنی طور پر اس چیز کے لیے تیار رہنا ہے، اور اللہ سے دعا بھی کرتے رہیں کہ اللہ کرے کہ جب سلام پھیرا جائے تو لوگ تسلی کے ساتھ بیٹھے رہیں، جیسے انتظامیہ کے لوگ ہاتھوں سے اشارہ کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے کہ آرام سے بیٹھے رہیں، نماز مکمل کریں اور پھر حجر اسود کی جانب آئیں۔ اگر لوگ بیٹھے رہتے ہیں اور سلام مکمل کرتے ہیں تو پھر آپ نے بھی فوراً کھڑے ہو جانا ہے، چاہے تو آپ حجر اسود کی جانب جائیں یا کسی اور سائڈ پہ آپ نکل جائیں، لیکن فوراً آپ نے کھڑے ہونا ہے۔ لیکن اگر لوگ پہلے ہی وہاں سے اٹھنا شروع کرتے ہیں تو پھر آپ نے ذہنی طور پر اس چیز کے لیے تیار رہنا ہے، اور جیسے ہی دوسری جانب امام ایک سائڈ پہ سلام پھیر کر دوسری جانب امام سلام کہے تو آپ نے بھی فوراً کھڑے ہو کر سائڈ پہ نکل جانا ہے، آگے کی جانب آپ نہ جائیں، کیونکہ آگے تو اس وقت بہت لوگ جا چکے ہوں گے۔ آپ نے مضبوطی کے ساتھ بیٹھے رہنا ہے اور سائڈ پر کہیں آپ نکل جائیں کھڑے ہو کر۔ اور حجر اسود کے سامنے جو صفیں بن رہی ہوتی ہیں وہ وہاں پر زیادہ تر لوگ کھڑے ہی وہ ہوتے ہیں کہ فوراً جنہوں نے جانا ہوتا ہے حجر اسود کی جانب، تو وہاں پر بھی صفوں میں شامل ہونا بھی ویسے تو آسان عمل نہیں ہوگا آپ کے لیے، اور اس لیے آپ نے کوشش بھی کرنی ہے کہ پچھلی صفوں میں آپ نماز ادا کر لیں، یا بیت اللہ کے ارد گرد جو اور صفیں ہیں، پہلی صفیں جو بنی ہوتی ہیں، پہلی، دوسری، تیسری، ان میں آپ نماز ادا کریں اگر آپ نے پہلی صفوں میں ہی نماز ادا کرنی ہے۔ تو ناظرین، یہ تو تھی حجر اسود سے متعلق کچھ اہم معلومات جو میں نے آج آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں، جو امام کعبہ کا بھی پیغام ہے، جو امام کعبہ کی جانب سے بھی تنبیہ ہے تمام لوگوں کے لیے جو حجر اسود کا بوسہ لینا چاہتے ہیں۔ تو اگر آپ کو میری یہ دی ہوئی معلومات پسند آئی ہیں تو انہیں اپنے دوسرے ساتھیوں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی ان چیزوں سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور ناظرین، مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل والی بٹن پر کلک کر دیں تاکہ حج اور عمرہ سے ریلیٹڈ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔